قلبِ مطمئن قسط نمبر 25، نماز جماعت نہیں پڑھائی۔ حجت الاسلام حمید روحانی فرماتے ہیں، امام خمینی اپنی ضعیف العمر کے عالم میں جبکہ نجف کی گرمی 50 سینٹی گریڈ پر ہوتی تھی اور تقریباً 18 گھنٹے کا روزہ ہوا کرتا تھا، ماہ مبارک کے تمام روزہ رکھا کرتے تھے اور نماز مغرب عشاء کی جماعت کے بعد افطار کیا کرتے تھے۔ جس دن سنا کہ عراقی حکومت عراق کے بعض افراد کو بھی جرم و بے خطا سزائے موت دے رہی ہے تو اعتراض کے طور پر نماز جماعت روک دی۔ انہوں نے نجف کے گورنر کے بلایا تاکہ ان افراد کو سزائے موت سے بچا لیں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔